عليه وسلم عليه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه وارتقطه وتمتعه في هذا البلد يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد نعرہ تکبیر ماشاءاللہ کافی اللہ تشریف فرماؤ علی دے خالق تنام بلند آواز نال چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ نعرہ محتاج اپنی خاص رحمت فرما جتھے تیرے پیارے کا ذکر ہو رہے میں چلا رہا ہوں تاکہ بیماری بیمارے کر بنا صدقہ جڑے جڑے مومنات بیمار ہیں تخصیص نال روحانی مجلس قبلہ میرے پہلو ہی اجاز اجنوں کا آپریشن ہے انمول جی میرے ملک پاکستان والا عطا قائم قیام و سلامت رکھا میرے ملک دہشت گردی کے ناسور تو محفوظ انتظامیہ کی مالک آپ کی حفاظت فرما افواج پاکستان والا فتح نظام کمار فرما امام زمانہ کا ہم مالک ظہور جلد فرما سارے حضرات کا آواز سلامات پڑھو سلوات ایسی پڑھو کہ کچھ پڑھن تے دل کرے الرحمن الرحيم
اللہ بسم اللہ تو ہم میری داخلی کرنی ہے تھے گھر میں میں اس وقت تھے آیا میری داڑھی دے زندگی کام جب یہ کام فرمائے پردے بیٹھے میرے ماما میری بہن تھے پکا دیا روٹیاں میں کھانا رہے سارے پتھر سارے گھران مساکر سبق سنانے خالق تیرے نام سے تیرے کلام سے پوچھا کسی ولی سے
توجہ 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 محمد نے فرمایا اللہ ہے یقین کر لینا اللہ حضور اللہ کرنے والے انہاں بھی اللہ نے لکھے اپنی چونچ میں پانی لے کے ہر لوگ اگر حق کے پرستار نہ ہوتے
ابو جی کمر صاحب آدمی صاحب حسین نانوی صاحب آبدی صاحب بڑے سارے بڑے قدم درس حیات بن کے آئے ہمارے اندر کوئی عمل ایسا نہیں ہوتا جڑا سبب کے علاوہ پھر اپنی مرضی نال کر دے کچھ چونکہ آل محمد اللہ کی رضا کے شاگرد جو وہ چاہے وہی یہ چاہتے بابا ہوں چکی چل رہی ہے چکی چل رہی ہے بڑوں ذکر کی قسم گردش عالم ہے جس کا خون نہ ہونا کہیں بھی
کوئی ذکر جب تیرا، کہیں عزت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا، کہیں عزت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا، اسے معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان چھونا ہے، تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا۔ میں گھر کا ضرور ہوں، میں دال نہیں، میں بال بال سوال ہی لینا چاہتے ایسٹیمیٹ نہیں کرنا، اپنی انیک خواہشات دینے لگتی، میری بیٹیاں میری ماؤں بہن نیک خواہشات دل میں رکھتی، میرے بزرگ بھائی پردے بیٹھ کے میری ماؤں بہن اپنی نیک خواہشات دل میں رکھ کے عالیہ سیٹ نام کے جتنی اچھی سوال پڑھ سکتے بابا نے بڑا معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان چھونا ہے، قرآن میں کہیں زہرا دو بتوں بی بی دن پوری کرنا بی مریم نکالی دو اس میں باپ خسیدہ پڑھ دو مریم دونوں بیویاں سے دس سے پرانی موجود مسائل جہاں بھی پڑھے عمران سے میرا ہوا ہوگا بے رسولہ نہ کرنے میں مسائل تو پڑھ سکتا مسائل قرآن جو ہے قرآن جی پڑھو میں پڑھی تو آڈی جی جی بیویاں سے دس سے پرانی موجود تھے بی بی مریم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مریم ان اللہ فاصطفاک وطہرک وحصطفاک علی نساء العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیجذب عنکم الرجس اهل البیت ویطهرکم تطہیرا عصمت فرق کیا ہے کس مقام سے فائد ہے مریم کس مقام سے فائد ہے میں فکر ہی چاہتا ہوں میں بھائی جان دے بزرگوں دے قبلہ دے اپنے عزیز دے اپنے بچپن کے ساتھی دے کان میں نہیں آخ رہا میں فکر دے آخ رہا کہ مریم جس بی بی کا نام لے لے کے بطول بنی اس کو فاطمہ میں گیا 1974 پھر میں اتنے پھر میں کیا ہی کریشن پلانٹ میں متار جدید جڑا مدینہ روڈ سے نوائے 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 جرمنی کمپنی میں اتنے رول تھا مسئلے تو یہ پوڑے دو سال میں لیا اور میں نے مالکہ نے یہ شرط بخشیا کہ میں کعبے سے غسل کی شریف ہوں کیا بات ہے چھوڑ دے نہیں تھی دشمنی اپنی نظر کروں گا ماحول اور کلم نور نہ دامن اڑ
نیالی نکلی، تم نے کعبے پہ جمع رکھا تھا قبضہ، پھر بھی چار دیواروں میں سے ایک ہماری نکلی۔ دیوار لکیر اس طرح نہیں، اس طرح ذکر کی قسم آئی، جنت کی قسم، کہنے کو ایک لکیر ہے لیکن پہاڑ ہے، کہنے کو ایک لکیر ہے لیکن پہاڑ ہے، دیوار پر نہیں یہ دلوں پر درار ہے۔ مشہور ہویا کر اس خاندان کا، میں ذکر بھی کر سکوں علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو، علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو، تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جائے۔ بڑے نمبر میرے کو چکی ہو، بڑی مہربانی ہے بھائی، بڑے چاچے کا پتر چڑھا کر
خدا کی کتاب بن گئی ہے شیخ رقم کا کیا کہہ سکتا ہوں،
بلکہ تیرے دعوے فرمائے سلام اپنے گھر نام دعوا کر سبحان اللہ اول خیال ہو دین دو سلام کرو شیر کو پڑھنے والے سارے داخل کر کے اچھے میں سب کے پیروں خاص ذکر بلند ہے شیر شام تک آپ کے دلوں میں رہے اللہ جڑی میری بہن بیٹھی ہے اللہ تعالیٰ بڑے سارے شیعہ کون اور بڑی شخصیت ہے علامہ حسین بخشا جب بند سناتے ساڑھے گھر بہت آنا ہوتا کیونکہ میرے والد نے نہیں پڑھائے ہوئے ہیں بہت آنا ہوتا ہوں کسی گھر پتر ہو گئے اللہ جنگی تھے اچھے ہو دلال کو دیا لے آؤ جی بیٹا گورنمنٹ ٹھہر جا میرے بھائی تھوڑی دیر رہے تو تبرک تھوڑی دیر بیٹا بڑی مہربانی ماشاءاللہ جلال پور پیرن بازار پی گا لیا اور اچھے منتانو کینٹ اور اچھے تو بھائی پارکر مجھے کن فون کر دیتا میں پانی لے کے ڈھونڈتا ہوں علامہ سرور جاڑا صاحب ابو نا کے عاشق یاد رکھیں تین شابان جڑا چنگا حسین واسطے آیا اور اللہ نے عرش تو بھیجا جو مل پا رہے ہیں چار پانچ کپڑا پھل اللہ میرے پتر ڈاکٹر بنائے اللہ میرے پتر نے مالی بنائے ٹھیک ہے بہت سیدہ کی ماں ہے ماں پیو جڑی رحمت للعالمین واسطے رحمت بن گیا بیٹا جڑا جوانا نے جنت کا سدا بڑا کیا خیال ہے ہمیں بول کے دوستو کیا لوڑی دیتی ہوتی سر میری بیٹیاں میری ماما بہن لوڑی دیتی ڈاکٹر بنے نمازی بنے افسر بنے چونکہ دنیا بھی لوگ بے شاری مخلوق نہیں عام ماں نہیں عام ماتر نہیں بل مکتما بلا تجدی پینگے دی لوری پکڑی ہے لوری دینی شروع کی تیئے شہر اٹھل لگا بکا کا ہر پھل بن کے یہ کبریا کی بکا کا
جی اللہ تواڈیاں دی مالک تواڈو سلام اللہ کسے دا محتاج رکھ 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 شیر پڑی ہو پڑ پڑ دی کھالے تے نہیں لے رہی اجی میں معافی چاہتا ہوں میں کھڑی دیکھی ہے کہ نہیں عظمت دہر میں کہہ رہی ہے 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 جڑ پڑتال رکھا مولا سب کو گزارش کرنا کہ جیسی ہستی ہوگی نا وہ بیر پہنچ جشن دیا بیرا ہو ایسی ہستیاں تھیں جڑا قصیدہ لکھ رہے ہیں انہیں بیر مارے تم سلام رکھے عظمت انسان کا بچہ ہوگا چاہ تک آپ چاہیے موسم خوش ہے تو احسان ہی بھول گئے میں نہیں خوشی ہوگا مطلب ضرورت ہی کوئی نہیں اگر موسم خوش نہ ہو جس احسان کیتا ہوتا ہے احسان من من صحیح
میرے کو چھوڑنے پکتا ہی دعویٰ کرے گا میں گزارش کر رہا کہ مسلمان موسم خوش ہو صحیح ہے بندہ بندے کا پتر بھی چار اب نہیں بھولتا کر دے تھا نہیں بھول گئے آپ سیدہ کی شان کیا ہے
جب تک میں زندہ رہا ایمی چھپا ہے دنیا میں پوچھا سما ہوں میرا ویر کتنے